تو کھینچو. پاکستان کے ہیرو تم. ابتسام تم پاکستان کے ہیرو بڑے, تم نے دلیری دکھائی ہے مجھے بڑا اچھا لگا. تو میرے دوست ہیں اور امی ہیں, امی میری میرے سے بھی بڑی سپورٹر ہیں آپ. اچھا تو ان کو دل کا اٹیک تھا دو ہفتے پہلے, تو بڑی مشکل کے دو دن ان کے لیے گزرے ہیں. آپ جب کبھی سینا بات آئے میرا دعا سے وعدہ ہے, یہ تم یاد رکھنا, یاد رکھنا جب وزیر آباد جاؤں گا میں بھی گھر جاؤں گا.